learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह साफ़ात आयत 151। अला इन्नहुम, सुन लो बिलाशुबा ये, मिन इफ़्किहिम, अपने झूठ से ही, ला यकूलून, अलबत्ता वो कहते हैं। यानी सुन लो बिलाशुबा ये लोग मन घड़त बातें कहते हैं, अल्लाह ताला पर झूठ बांधते हैं कि उसकी कोई औलाद है। वलदल्लाहु, क्या जन्म दिया अल्लाह ने, व इन्नहुम लकाज़िबून, और बिलाशुबा यकीनन वो झूठे हैं। अल्लाह ताला को साहिब औलाद बनाना झूठ है। अल्लाह को छोड़कर फ़रिश्तों की इबादत करना जहन्नम तक ले जाने के लिए काफ़ी है। अस्तफ़ल बनाती, क्या उसने चुन लिया बेटियों को, अलल बनीन, बेटों पर। अल्लाह ताला के लिए जिस तरह लड़कियां नहीं उसी तरह लड़के भी नहीं, दोनों की नफ़ी इस लिहाज से अगरचा बराबर है, मगर क्योंकि लड़कियों को कम दर्जा समझा जाता है इसलिए अल्लाह ताला ने ये वाज़ेह किया कि ये ख़ुद तो अपने लिए बेटे पसंद करें और बेटियों को ना चाहें, लेकिन अल्लाह ताला के बारे में ये सोचें कि उसकी बेटियां हैं। अल्लाह ताला तो औलाद से ही पाक है, बेटे या बेटी का सवाल तो दूर का है। मालकुम, तुम ही क्या हो गया है, कैफ़ा तहकुमून, तुम कैसे फ़ैसले करते हो, यानी तुम अक्ल के ख़िलाफ़ फ़ैसले दे रहे हो, ज़ालिमाना फ़ैसले, तुम्हारे फ़ैसले दुरुस्त नहीं है, नसीहत को कबूल करो। अफ़ला तज़क्करून, क्या तुम गौर नहीं करते, यानी तुम नसीहत कबूल करते तो ऐसी बात ना कहते, तुम्हें क्या है कि तुम नसीहत को नहीं पकड़ते। अम लकुम सुल्तान मुबीन, क्या तुम्हारे पास कोई वाज़ेह दलील है। फरमाया कि क्या तुम्हारे पास अपने दावे की कि अल्लाह की कोई औलाद है, कोई दलील मौजूद है जो अल्लाह की वही के ज़रिए आई हो या उसने अपनी किताब में नाजिल की हो जिससे तुम्हारे दावे की कोई ख़बर मिलती हो। अल्लाह ताला ने यह सवाल शिर्क को रद्द करने के लिए किया है कि क्या तुम्हारे पास अपनी मलाइका परस्ती की कोई दलील मौजूद है। फ़अतू बि किताबिकुम, तो अपनी किताब ले आओ, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो, यानी अगर तुम सच्चे हो तो अपने दावे की दलील के लिए कोई किताब पेश करो। अगर उस पर कोई शरई दलील नहीं है तो तुम बिला दलील अल्लाह पर झूठ बांधते हो। वजअलू, और उन्होंने बनाया, बैनहु व बैनल जिन्नती, उसके और जिन्नों के दरमियान, नसबा, एक रिश्ता। वलकद अलिमतिल जिन्नतु, और बिलाशुबा यकीनन जिन्नों को मालूम है, इन्नहुम लमुहज़रून, यकीनन वो ज़रूर हाजिर किए जाने वाले हैं। मुशरिकीन ये अकीदा रखते थे कि अल्लाह ताला ने जिन्नात के साथ रिश्तेदारियां कायम की हैं जिसके नतीजे में बेटियां पैदा हुई, यानी अल्लाह ताला के फ़रिश्ते। अल्लाह ताला ने मुशरिकीन के गलत अकीदे को उनके सामने खोला है कि अगर जिन्नात की रिश्तेदारी होती तो अल्लाह उन्हें अजाब न देता, जबकि वो जानते हैं कि उन्हें अपने कामों के नतीजे में अल्लाह का अजाब भुगतना होगा। सुबहान अल्लाह ही, अल्लाह ताला पाक है, अम्मा यसिफून, उससे जो वो बयान करते हैं। अल्लाह ताला जो उनका रब है, उनका बादशाह है, उन तमाम बातों से पाक है जो मुशरिक उससे मंसूब कर रहे हैं, यानी अल्लाह ताला की औलाद और नसब, अल्लाह ताला उससे पाक है। इल्ला इबादिल्लाहिल मुखलसीन, मगर अल्लाह ताला के खालिस किए हुए बंदे। अल्लाह ताला से मखलूक की जो निस्बत है वो ये है कि उसके बंदे हैं। यहाँ इससे वो बंदे मुराद हैं जो अल्लाह ताला के बारे में गलत अकीदा नहीं रखते, वो बंदे जो चुने हुए हैं जिनके लिए अल्लाह ताला ने दोज़ख हराम कर दी है। फ़इन्नकुम, फिर यकीनन तुम, वमा तअबुदून, और जिनकी तुम इबादत करते हो, यानी जिन लोगों ने अल्लाह के शरीक ठहराए हैं और जिनकी तुम इबादत करते हो, यानी तुम्हारे खुद साख्ता माबूद किसी बारे में भी कोई कुदरत नहीं रखते। मा अंतुम अलैहि, नहीं तुम इसके ख़िलाफ़, बिफ़ातिनीन, फितने में डालने वाले। अल्लाह ताला ने मुशरिकों से खिताब करके फरमाया है कि तुम्हारी गुमराह कुन बातें वो मानेगा जो तुमसे भी ज़्यादा गुमराह होगा, और अल्लाह ताला के इल्म में जहन्नुम का कोयला बनने वाला होगा। जो लोग अल्लाह के इल्म में पहले से ही जहन्नुम में जाने वाले हैं, इस वजह से वो कुफ्र और शिर्क का रास्ता इख्तियार करते हैं। इल्ला मन हुआ सालिल जहीम, मगर वो जो जहन्नुम में पहुँचने वाला है, यानी जिसके बारे में अल्लाह जानता है कि वो दोज़ख में दाखिल होगा। व इन्ना जहन्नमा लमौइदुहुम अजमाइन, और बेशक जहन्नुम यकीनन उन सब के वादे की जगह है। सूरह अल-हिजर 43। वमा मिन्ना, और नहीं हम में से कोई, इल्ला लहू मकामुम मालूम, मगर उसके लिए एक मुकाम है मालूम। ये फ़रिश्तों का कौल है कि हर एक के लिए एक मुकाम मालूम है, यानी आसमान में हर फ़रिश्ते का इबादत का एक मुकाम है जिससे कोई आगे नहीं बढ़ सकता। ये फ़रिश्तों के बारे में कुफ़ार की बोहतान दराज़ी से बर्रात का बयान है, नेज़ ये कि फ़रिश्ते अल्लाह ताला के बंदे हैं और एक लम्हे के लिए भी उसकी नाफरमानी नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ने उनमें से हर एक को एक मुकाम और किसी काम की ज़िम्मेदारी सौंपी है, वो उससे आगे नहीं बढ़ सकते और ना उन्हें किसी चीज़ का कोई इख्तियार है। तफसीर सादी। व इन्ना लनहनु साफ़ून, और बेशक हम सफ़ बांधने वाले हैं। फ़रिश्तों ने कहा कि हम अल्लाह ताला की इबादत, अताअत और ख़िदमत में सफ़े बांधते हैं।
وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ، اور بلا شبہ یقیناً ہم تسبیح کرنے والے ہیں، یعنی صفیں باندھ کر اپنے رب کی تسبیح کرتے ہیں، اس کی عظمت بیان کرتے ہیں اور اس کو تمام برائیوں سے پاک سمجھتے ہیں۔ المسبحون میں زبان کی تسبیح اور نماز دونوں آ جاتے ہیں، اور وہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں نہیں ہیں جیسے کفار فرشتوں کے بارے میں کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے بارے میں عقیدے کو درست کیا ہے کہ وہ اللہ کے خاص بندے ہیں، اس کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں، تسبیح کرتے رہتے ہیں، اور وہ اللہ کی بیٹیاں نہیں ہیں۔ وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ، اور بلا شبہ یقیناً وہ لوگ کہا کرتے تھے، کفار کہا کرتے تھے کہ اگر ہمارے پاس بھی کوئی ذکر ہوتا تو ہم بھی منتخب لوگ ہوتے۔ لو انا عندنا، اگر یہ کہ ہوتی ہمارے پاس، ذکر من الاولین، نصیحت پہلوں میں سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت سے پہلے قریش آرزو کرتے تھے کہ ہم میں کوئی نبی ہوتا جو ہمیں پچھلی قوموں کے واقعات سناتا، پہلی کتابوں میں سے کوئی کتاب ہوتی جیسے تورات اور انجیل ہیں۔ لَكُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ، تو ہم اللہ تعالیٰ کے خالص بندے ہوتے۔ اللہ تعالیٰ آگاہ فرماتا ہے کہ یہ مشرکین اس تمنا کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس بھی کتابیں آتی جیسے پہلے لوگوں کے پاس کتابیں آئیں تو ہم خالص اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے، بلکہ ہم حقیقی مخلص ہوتے۔ تو وہ اس بارے میں جھوٹ بولتے ہیں، ان کے پاس سب سے افضل کتاب آئی مگر انہوں نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا، لہٰذا معلوم ہوا کہ وہ حق کے مقابلے میں تکبر کا رویہ رکھے ہوئے ہیں۔ فَكَفَرُوا بِهِ، تو انہوں نے اس کا انکار کیا، فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ، سو جلد ہی وہ جان لیں گے۔ مشرکوں نے اس کتاب کا انکار کر دیا جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے، اگر وہ توبہ نہیں کریں گے اور ایمان نہیں لائیں گے، اس کی توحید پر ایمان نہیں رکھیں گے تو اپنے کفر کا انجام دیکھ لیں گے۔ وَلَقَدْ سَبَقَتْ، اور البتہ پہلے گزر چکی ہے، کلماتنا، بات ہماری، لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، ہمارے بندوں کے لیے جو بھیجے ہوئے ہیں۔ کلمہ سے مراد وہ سنت الہی ہے جو اپنے رسولوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرما دی۔ کتب اللہ لأغلبن انا ورسلی ان اللہ قوی عزیز، اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے کہ میں اور میرا رسول ضرور غالب رہیں گے، یقیناً اللہ تعالیٰ بڑی قوت والا ہے، زبردست ہے۔ سورہ المجادلہ 21۔ اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے کہ وہ یقیناً مدد دیے جائیں گے۔ انہم لہم المنصورون، اور یقیناً وہ وہی ہیں جن کو مدد دی جائے گی، یعنی دنیا اور آخرت میں رسولوں اور مسلمانوں کی مدد کی جائے گی۔ وَإِنَّا جُنْدَنَا، اور بے شک ہمارا لشکر، لَهُمْ غالبون، یقیناً غالب آنے والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے والے اور اس کی فلاح یافتہ فوج دنیا میں غالب رہیں گے۔ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ، تو منہ پھیر لیجئے ان سے، حتیٰ حین، ایک وقت تک، یعنی ان سے اعراض کریں اور ان کی ایذاؤں پر صبر کریں، بہت جلد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلبہ ہونے والا ہے۔ مقررہ وقت فتح مکہ تک تھا، پھر سب نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلیم کر لیا اور سارا عرب مسلمان ہو گیا۔ وَأَبْصِرْهُمْ، اور انہیں آپ دیکھتے رہیں، فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ، پس جلد ہی وہ خود بھی دیکھ لیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں ڈھیل دے دیں، پھر دیکھیں ان پر آپ کی مخالفت کی وجہ سے کیسے کیسے عذاب نازل ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے دھمکی دی ہے کہ وہ جلد ہی اپنا بدترین انجام دیکھنے والے ہیں۔ آفا بھی عذابنا یستعجلون، تو کیا وہ ہمارے عذاب کو جلدی مانگتے ہیں؟ انہیں اللہ تعالیٰ کے عذاب کے لیے جلدی ہے کیونکہ وہ اس پر یقین نہیں رکھتے۔ اللہ تعالیٰ نے آگاہ فرمایا کہ آپ کو جھٹلانے کی وجہ سے یہ عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں۔ فَإِذَا أَنزَلَ، پھر جب وہ اترے گا، بِسَاحَتِهِمْ، ان کے صحن میں، فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ، تو ان کی صبح بڑی بری ہوگی جن کو ڈرایا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب عذاب ان کے علاقوں میں اترے گا، وہ دن، وہ تاریخ اور وہ وقت ان کے حق میں بدترین ثابت ہوگی، اس وقت ہلاکت اور تباہی چھا رہی ہوگی۔ جب عذاب آئے گا تو ان لوگوں کی صبح بہت بری ہوگی جنہیں ڈرایا گیا۔ وَتَوَلَّ عَنْهُمْ، اور منہ پھیر لیجئے ان سے، حتیٰ حین، ایک وقت تک، یعنی ایک مدت تک صبر کر لیں، بہت جلد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلبہ ہونے والا ہے۔ وَأَبْصِرْ، اور دیکھتے رہیں، فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ، پس جلد ہی وہ خود بھی دیکھ لیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے دنیا کے عذاب کو بھی دیکھ لیں گے اور اللہ تعالیٰ کے آخرت کے عذاب کو بھی آپ بھی دیکھیں، وہ بھی اس چیز کو دیکھ لیں گے۔ سبحان ربی کا، پاک ہے رب آپ کا، رب العزتی، رب عزت والا، اما یصفون، اس سے جو وہ بیان کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی مدح بیان فرمائی ہے کہ تمہارا رب مشرکوں کی خرافات سے پاک اور بلند و بالا ہے، تمہارا رب ہر چیز پر غالب ہے، کمال درجے کا غلبہ رکھتا ہے، وہ قوت والا ہے، وہ ہر اس چیز سے پاک ہے جو مشرکین بیان کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں، اس کی کوئی اولاد نہیں، نہ ہی اسے شریک کی ضرورت ہے۔ وسلام علی المرسلین، اور سلام ہے رسولوں پر، کیونکہ وہ گناہوں اور تمام آفات سے سلامت ہے۔ رسولوں پر اس لیے سلام ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کا پیغام دنیا کو پہنچایا۔
والحمدللہ رب العالمین، اور تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا رب ہے۔ تمام بڑائیاں ہر حال میں دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی صفات کامل اور اس کے افعال عدل پر مبنی اور فضیلت والے ہیں، اس لیے سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جیسا کہ اس کی ذات کے لائق ہے۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد سے سورہ صافات مکمل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اسی طرح استقامت عطا فرمائے، قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری غلطیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔